बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नादरीन। अमेरिका इस वक्त बुरी तरह से फंस गया है। उन्हें समझ नहीं आ रही कि क्या किया जाए। जो रिसेप्टर्स होते हैं किसी भी कंट्री का, जो डिफेंस सिस्टम होता है, उसकी अब किल्लत महसूस हो रही है अमेरिका और इजराइल जैसे कंट्रीज़ को भी, क्योंकि दोनों कंट्रीज़ ने ही ये एक्सपेक्ट नहीं किया था कि ईरान इस तरह रिस्पॉन्ड करेगा। ईरान ने पूरी दुनिया को बल्कि हैरान किया है। सऊदी अरब के अंदर जो यूएस की एम्बेसी है उसे उड़ा दिया है। CIA का जो इंटेलिजेंस का ऑफिस है उसको तबाह किया है ईरान ने। और अमेरिका जो है हमेशा फ्रंट फुट पे ही लड़ता रहा है। उन्होंने वही हथियार बनाए हैं जिससे वो हमला कर सके। कभी भी डिफेंस वाली तरफ तो वो गए ही नहीं है। तो पहली बार हमने देखा है कि अमेरिका को हमने बैकफुट पे देखा है। और ईरान ने जिस तरह रिस्पॉन्ड किया है पूरी दुनिया हैरान रही है। ईरान ने सबको सरप्राइज़ किया है। तो उसके बाद अमेरिका ने भी अब बड़े शदीद धमाके किए हैं। कहा यह जा रहा है, BBC की ये रिपोर्ट भी आई है कि उस तरह के हमले अमेरिका ने इराक़ के ऊपर भी नहीं किए थे। इस वक्त जिस तरह के हमले अमेरिका ईरान के ऊपर कर रहा है, जो उनका कैपिटल सिटी है तेहरान, इस वक्त हर तरफ आप देखेंगे धुआं ही धुआं है और आग ही आग है। और बड़े शदीद किस्म के आप ये कह लें कि स्ट्राइक्स किए हैं अमेरिका ने भी। तो इस वक्त सूरत हाल ये है कि जो डिफेंस सिस्टम है अमेरिका का, अमेरिका मदद मांगता फिर रहा है। ट्रंप की जो सूरत हाल है काफ़ी ज़्यादा ख़राब है, बहुत ही ज़्यादा परेशान है। तो इस सारी सूरत हाल से आपको आगाह करूँगा। आपसे रिक्वेस्ट है, आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और वीडियो को लाइक करना ना भूलिएगा। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं डिफेंस सिस्टम की। आपको पता है हर कंट्रीज़ का जो है अपने रिसेप्टर्स होते हैं, अपना डिफेंस सिस्टम होता है। और इजराइल का जो डिफेंस सिस्टम है वो दुनिया का वन ऑफ द मोस्ट पॉपुलर है, जो आयरन डोम है। तो वो भी ईरान के मिसाइल्स को रोक नहीं सका इतनी बड़ी तादाद में। और जो ईरान की मिसाइल्स की टेक्नोलॉजी है, ईरान इन दोनों चीज़ों पे आप ये समझ लें कि वर्ल्ड वाइड वन ऑफ द बेस्ट है। एक तो उनके जो मिसाइल्स हो गए और दूसरा उनके जो ड्रोन्स हो गए। तो उन्होंने ड्रोन से भी काफ़ी ज़्यादा नुकसान पहुंचाया है। और इसके साथ साथ जो मिसाइल्स की तो उन्होंने बारिश की है। इजराइल के अंदर काफ़ी सारे लोगों को आप ये समझ लें कि नुकसान पहुंचाया। उनका जो इंफ्रास्ट्रक्चर है उसे भी तबाह किया है ईरान ने। और काफ़ी सारी जानें भी वहाँ गई हैं। और वहाँ के जो लोग हैं दोनों की, अगर हम मेंटालिटी की बात करें ईरान के लोगों की और इजराइल के लोगों की, वो छुपे हुए हैं। उन्हें तहखानों के अंदर डाला हुआ है और वो डिप्रेशन का शिकार हो गए हैं। वो किसी तरह चाहते हैं कि ये सारी सूरत हाल बेहतर हो और हम बाहर आएँ। अगर हम ईरान के लोगों की बात करें, वो इस वक्त मर्द मुजाहिद की तरह खड़े हैं। उनके ऊपर से मिसाइल जा रहे हैं। रात के अंधेरे में वो मुजाहरे कर रहे हैं, एहतजाज कर रहे हैं। बड़ी तादाद के अंदर लोग उधर लड़ने के लिए तैयार हैं और वो हार मानने का नाम ही नहीं ले रहे। इस वक्त ईरान की जो सबसे बड़ी ताकत है, मेरे ख्याल में उन्हें इस चीज़ का ख्याल भी रखना चाहिए कि जो उनकी चैन है, जो एलीट तबका है उनका, एलीट जो हुक्मरान है, उन्हें ज़िंदा रहना बहुत ही ज़रूरी है। उनका आप ये समझ लें कि अगर उनकी जान को ख़तरा है इस वक्त काफ़ी ज़्यादा, अमेरिका जिस तरह के शदीद हमले कर रहा है, उनका ज़िंदा रहना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। एक तो जो खamenei साहब के बेटे हैं मुज्तबा खamenei, उनकी क़यादत जो है, जो भी आगे और जो वजारतें हैं, उनका ज़िंदा रहना इसलिए भी ज़रूरी है क्योंकि अमेरिका जिस तरह से इस वक्त आप ये समझ लें स्ट्राइक्स कर रहा है, अगर वो कामयाब हो जाता है इन सब को मारने में, तो उसके बाद अमेरिका रजीम चेंज करने में भी कामयाब हो सकता है। तो अमेरिका, ईरान ये समझ लें कि तब तक खड़ा रह सकता है अपने कदमों में जब तक उनकी जो क़यादत है वो ज़िंदा है। तो क़यादत का ज़िंदा रहना ईरान के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी हो गया है आप, क्योंकि आप ये समझ लें कि ईरान ने रिस्पॉन्ड बिल्कुल किया है, रिटेलिएट भी किया है, लेकिन ईरान को काफ़ी ज़्यादा नुकसान भी हुआ है। अमेरिका ने अब जो स्ट्राइक्स की हैं वो कोई ऐसी वैसी स्ट्राइक्स नहीं की हैं। आप ज़रा तेहरान के हालात देखें, कुछ वीडियो सोशल मीडिया पर भी वायरल हुई हैं। बड़ी सख्त किस्म की स्ट्राइक्स की हैं अमेरिका ने ईरान पर, क्योंकि गुस्सा उनको इतना ज़्यादा है। उन्होंने ये एक्सपेक्ट ही नहीं किया था कि ईरान हमें भी इतना ज़्यादा नुकसान पहुँचा सकता है। कतर के अंदर अमरीकी तैयारे भी गिरे हैं। इसके साथ साथ बड़ी तादाद में अमरीकी जो फ़ौजी हैं वो जाँ बहक हुए हैं। काफ़ी ज़्यादा नुकसान हमें देखने को मिला है इस बार अमेरिका का। और अमेरिका की जो और भी आप देख लें, उनको जो कैबिनेट है वहाँ पर डोनाल्ड ट्रंप को मशवरे भी दिए गए हैं कि आपने हमें बग़ैर आगाह किए इतनी बड़ी जंग कैसे छेड़ दी। और एक तो जो एपस्टीन फ़ाइल है उससे ध्यान हटाने के लिए काफ़ी सारे लोग ये कह रहे हैं कि डोनाल्ड ट्रंप ने यह जंग छेड़ी है, इजराइल के साथ मिलकर ये ऑपरेशन किया है। लेकिन अब इजराइल को भी समझ आ गई है कि ईरान को मिटाना इतना आसान काम नहीं है। और ये 2010-11 से ये कह रहे हैं कि ईरान जो है न्यूक्लियर पावर बनने जा रहा है, हम इस चीज़ को ख़त्म करेंगे। ख़त्म ये कुछ भी नहीं कर सकते। अगर ईरान की ये जो सियासी क़यादत है, जो उनका रेवोल्यूशनरी निज़ाम है जो आया था, इस्लामिक रेवोल्यूशन आया था, अगर उनकी वो क़यादत ज़िंदा रहती है तो आप ये समझ लें कि ईरान से कोई भी नहीं बच सकता। उसके बाद ईरान इस वक्त टोटली रिवेंज मूड में है, रिटेलिएट कर रहा है, रिस्पॉन्ड कर रहा है अमेरिका और इजराइल जैसे कंट्रीज़ को, जो सुपर पावर कंट्रीज़ हैं, जो वर्ल्ड में ताकत रखते हैं। और अब आपको मैं ये बात बताता चलूँ कि अमेरिका ने यूक्रेन से ये मांगने की मदद की है, मांगे हैं कि आप हमें रिसेप्टर्स दें, आपका जो डिफेंस सिस्टम है। यूक्रेन इतने बुरे दिन आ गए अमेरिका के भी। उनके जो प्रेसिडेंट है उनको जलील किया गया था, आपको अगर याद हो,
ادھر جب وہ امریکہ میں گئے تھے وائٹ ہاؤس میں، تو ڈونلڈ ٹرمپ نے یہ بات کہی تھی کہ آپ تو ہمارے ٹکڑوں میں پلتے ہیں، ہم آپ کو ہتھیار دیتے ہیں اور اس کے بعد آپ آگے رشیا کے ساتھ لڑتے ہیں۔ تو اس کی وجہ سے اب یوکرائن والوں نے یہی کہا ہے کہ ہم دیکھتے ہیں اگر ہم سے کچھ مدد ہو سکی تو کر لیں گے، لیکن فی الحال کوئی بھی پازیٹیو رسپانس نہیں آیا۔ پھر اسپین کے حوالے سے ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا ہے کہ ان کا بڑا ہی منفی کردار رہا ہے اسپین نے، کیونکہ جو اڈے دینے سے انکار کر دیا ہے امریکہ کو جو بیسز ہیں، تو امریکہ جو ہے پوری دنیا کو ہی اپنی ملکیت سمجھتا ہے۔ بلکہ بعد میں ڈونلڈ ٹرمپ نے یہ بھی کہا ہے کہ اگر ہم استعمال کرنا چاہیں ہمیں اجازت کی ضرورت بھی نہیں ہے، ہم اسپین کے وہ استعمال کریں گے۔ لیکن اس بار اسپین جو ہے بالکل بھی فرینڈلی نہیں رہا ہے امریکہ کے ساتھ، اور انہوں نے کہا ہے کہ ہم آپ کو بیسز نہیں دیں گے۔ تو جو سٹیٹمنٹ آئی تھی ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے، کل ان کی جو پریس کانفرنس بھی ہوئی تھی، اس میں اچھے خاصے ہمیں وہ پریشان لگے، کافی زیادہ ورڈ لگے۔ ہی واز ویری ورڈ اباؤٹ دا سچویشن، جو بھی واٹس گوئنگ آن، اور جو بھی بیک فورتھ ہو رہی ہے مڈل ایسٹ کے اندر اور ایران کے اندر، کیونکہ کسی نے بھی یہ ایکسپیکٹ نہیں کیا تھا اور حیران کیا ہے ایران نے سب کو۔ اور اب جو پاکستان کے اندر بھی عملہ ہے یونائٹڈ اسٹیٹس کا، اسے فوری طور پر حکم دیا گیا ہے کہ آپ پاکستان سے نکلیں وہاں سے۔ حالانکہ پاکستان کے اندر ابھی جو صورتحال ہے وہ کافی زیادہ نارمل ہو گئی ہے، جو احتجاج تھے وہ بھی بند ہو گئے ہیں، اب ساری چیزیں جو ہے نارمل بنیادوں پہ ہی ہو رہی ہے۔ ڈسپائٹ آف دا فیکٹ امریکہ آگے کیا کرنے جا رہا ہے، ان کے کیا ارادے ہیں، ان کا اگلا لاہے عمل کیا ہوگا ایران کے حوالے سے، اس حوالے سے ابھی کچھ کہا نہیں جا سکتا۔ فی الحال انہیں ضرورت ہے ڈیفنس سسٹم کی، جو ریسیپٹرز ہیں، اور ان کی کافی زیادہ میں نے کہا ہے کہ کاسٹ آتی ہے، وہ کافی زیادہ مہنگے بنتے ہیں مہینے کے اندر، اور کافی سستی سے بنتے ہیں، اس میں ٹائم بھی کافی زیادہ لگ جاتا ہے۔ تو اس میں آپ یہ سمجھ لیں کہ ایک مہینے کے اندر یہی 9 سے 10 ریسیپٹرز بنتے ہیں، اور آن دی ادر ہینڈ جو ایران ہے وہ 100 سے 150 میزائل بنا رہے ہیں مہینے کے اندر، تو کافی زیادہ بڑا فرق ہے۔ تو ایران جو ہے لمبی اگر یہ جنگ چلتی ہے تو اس میں سسٹین کر سکتا ہے، ان کے پاس اس طرح کے میزائلز ہیں، وہ ریٹیلیٹ کر سکتا ہے، وہ رسپونڈ کر سکتا ہے، اور جس کی کسی نے بھی آپ یہ سمجھ لیں کہ یہ سوچا نہیں ہوگا کہ ایران اس قدر سرپرائز کر دے گا امریکہ اور اسرائیل کو، اور پورے مڈل ایسٹ کے اندر جو بیسز ہیں امریکہ کے انہیں تباہ کیا گیا ہے، کافی سارے فوجی امریکہ کے مارے گئے ہیں، اور بڑے عرصے بعد ہم نے دیکھا ہے، بلکہ امریکہ نے تو ہمیشہ فرنٹ فٹ پہ ہی لڑا ہے، ادھر افغانیوں کو کافی عرصہ انہوں نے مارا ہے، اور پھر ہر وقت وہ جنگی صورتحال میں ہی رہے ہیں۔ تو پہلی بار ہم نے دیکھا ہے جس طرح ایران نے رسپونڈ کیا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کے اندر غیرت ہونی چاہیے، اسلحہ میٹر ہی نہیں کرتا، جب آپ کے اندر لڑنے کا جذبہ ہو اور آپ رسپونڈ کرنا جانتے ہو، اگر آپ یہ سمجھ لیں خلاف ورزی ہو رہی ہو قانون کی آپ کے ملک میں، بلا وجہ آپ کوئی دھماکہ کرتا ہے تو اس کو رسپونڈ کرنا بنتا ہے، اور ایران نے جس طرح کیا ہے اس کی تعریف جتنی کی جائے اتنی ہی کم ہے۔ پاکستان سے لاکھ درجہ گنا بہتر نکلا ہے، حالانکہ DGISPR نے جو پریس کانفرنس کی تھی کہ ہمیں ایران نہیں ہے، افغانستان نہیں ہے، بالکل آپ نہ افغانی ہیں نہ آپ ایرانی ہیں، اور نہ آپ ان جیسے بن سکتے ہیں، آپ کے اندر اتنی جرأت ہی نہیں ہے کہ آپ ایران اور افغانستان کی طرح رسپونڈ کر سکیں۔ ہمیں پتہ ہے آپ کی ایٹمی پاور، آپ انہیں اپنے پاس ہی رکھیں، ہمیں اس کی ضرورت ہی نہیں ہے۔ ایران نے جس طرح کی غیرت دکھائی ہے، جس طرح کی کرج دکھائی ہے، جس طرح کا جذبہ دکھایا ہے، خامنئی 86 سال کی عمر میں اسے لگا ہے کہ میری شہادت بھی میرے ملک کے کام آ سکتی ہے، تو وہ پیچھے نہیں ہٹے، حالانکہ وہ بھاگ کے جا سکتے تھے، وہ آگے پیچھے ہو سکتے تھے، سیف زون میں جا سکتے تھے، وہ انہوں نے وہاں جانا پریفر نہیں کیا، انہوں نے کہا میں اپنے ملک کے لیے اپنی جان بھی دے دوں گا، اور جب انہوں نے جان دے دی ہے اب یہ معاملات اور زیادہ گمبھیر ہو گئے ہیں، اور زیادہ کشیدہ ہو گئے ہیں، اور زیادہ خراب ہو گئے ہیں۔ اب وہ پیچھے ہٹنے کا نام نہیں لے رہے، اب ان کے اندر ایک انتقامی وہ چیز پیدا ہو گئی ہے، اب وہ انتقام لیں گے۔ امریکہ مذاکرات کرنا بھی چاہے، ایران نے مذاکرات نہیں کرنے، تو پاکستان اگر یہ کہے کہ ہم افغانی نہیں ہے یا ہم ایرانی نہیں ہے، آپ وہ بن بھی نہیں سکتے، آپ چاہے جتنے مرضی آپ کے پاس ٹیکنالوجی ہو، جتنا مرضی آپ کے پاس اسلحہ ہو، آپ جو ہے وہ بالکل بھی نہیں بن سکتے، کیونکہ آپ کی اتنی اوقات ہی نہیں ہے، آپ کے اندر لڑنے کا جذبہ موجود نہیں ہے، آپ نازک لوگ ہیں، آپ اس طرح کی جنگ کبھی بھی نہیں لڑ سکتے۔ ہمیں ہسٹری پتہ ہے پاکستان کی، آپ نے کتنی جنگیں جیتی ہیں، کتنی ہاری ہیں، اب مجھے دوبارہ دہرانے کی بھی ضرورت نہیں ہے۔ 71 میں آپ کے ساتھ کیا ہوا، کارگل میں آپ کے ساتھ کیا ہوا، آپ جھوٹی کہانیاں جو ہے لوگوں کو نہ سنائیں۔ پاک اسٹڈی کی جو بکس ہے اس میں آپ کہانیاں لکھ کے بالکل بھی ہمیں بتانے کی ضرورت نہیں ہے۔ تو ہم اس چیز سے بالکل بخوبی واقف ہیں، جہاں امریکہ کے کونسلیٹ نے 34 پاکستانیوں کو مار دیا ہے، آپ نے ایکشن تک نہیں لیا، آپ نے کوئی قانونی سٹیپ نہیں اٹھایا اس حوالے سے کہ ہمارے لوگ مرے ہیں، آپ کو شرم سے ڈوب مرنا چاہیے۔ تو آپ ہمیں نہ بتائیں کہ کرج کیا ہوتی ہے، جذبہ کیا ہوتا ہے، وہ ہم نے دیکھ لیا ہے۔ ابھی ہماری جو جنریشن ہے اس نے دیکھ لیا کہ جب لڑا جاتا ہے تو ایران کے لوگوں نے کس طرح لڑا ہے، انہوں نے کس طرح رسپونڈ کیا ہے، انہوں نے کس طرح کرج دکھائی ہے، تو وہ ہم نے دیکھ لی ہے، آپ کو بتانے کی ضرورت بھی نہیں ہے۔
جہاں تک مریم نواز کی بات ہے، وہ کہتی ہیں شہباز شریف جو بھی ہمارے ملک کے لیے کر رہے ہیں، پاکستان کے لیے کر رہے ہیں، ٹھیک ہے، ٹھیک کر رہے ہیں۔ وہ نوبل پیس پرائز کے لیے نامزد کر رہے ہیں ڈونلڈ ٹرمپ کو، جس نے تباہی پھیلا دی ہے اس وقت پورے خطے میں، جس کو شہباز شریف کہتا ہے پورے ساؤتھ ایشیا کے اندر اس نے امن پھیلایا ہے۔ امن یہ پھیلایا کہ ایران کے اندر جنگ چل رہی ہے، پورا مڈل ایسٹ اس وقت تباہ حال ہے، اور ایران نے بالکل ٹھیک کیا ہے۔ اگر آپ اڈے امریکہ جیسے کنٹریز کو اپنے ملک میں دیں گے تو ایران نے بالکل ادھر اسٹرائکس کرنی ہے، حملے کرنے ہیں، اور انہیں کرنا بھی چاہیے سیلف ڈیفنس کے لیے۔ پہلے اس بار حملہ بھی اسرائیل والوں نے کیا تھا، ایران نے رسپونڈ کیا ہے، اور رسپونڈ کرنا ان کا حق ہے، اور وہ کریں گے بھی، ہار مانیں گے بھی نہیں۔ اور یہ جنگ جتنی آگے بھی جلتی جائے گی، مجھے لگتا ہے ایران کی اب جو صورتحال دیکھ کے، حالانکہ تہران کے اس وقت حالات کافی زیادہ خراب ہیں، میں نے کچھ ویڈیوز دیکھی ہیں، تہران بری طرح سے ڈیمیج ہے، ڈسپائٹ آف دا فیکٹ ایران جو ہے وہ سسٹین کرے گا، وہ جنگ کو آگے لے کے جائے گا، وہ سسٹین کرے گا، اور امریکہ کو اینڈ کا جواب پتھر سے دے گا۔ تو یہ کچھ صورتحال تھی جو میں نے آپ کے سامنے رکھنی تھی۔ امید ہے کہ آج کا ولاگ آپ کو پسند آیا ہوگا۔ آپ سے ریکویسٹ ہے، آپ نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب ضرور کر لیں، اور ویڈیو کو لائک کرنا نہ بھولیے گا۔ ملتے ہیں آپ سے انشاءاللہ اگلے ولاگ میں، مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔